لاہور دا مناظر تو دیکھو کیا منظر ہے لاہور دا. گرمی کافی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہاں محمد عدنان اور تساں دے اندر یوٹیوب چینل کھلا اپنی امید کرنا اللہ دے کرم نال اللہ دے فضل نال میں بھی ٹھیک ہاں اور تساں بھی ٹھیک ہو. تو سب تو پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کرے سو لائک کرے سو کرنے ویڈیو تا جی. دوستو آج دی ویڈیو بڑی مزدار ہے اور بڑی دلچسپ. ٹائم پھر آپ پوری نو تھی بھی ہے تو میں ویڈیو اسٹارٹ کی دیے رات دا ٹائم ہے. میں اس ٹائم میں پہ لاہور لاہور ان شاء اللہ اس کام وغیرہ کرے سی اور جو بھی ماحول ہو سی کیونکہ نویں شہر چیزیں پہ ہیں اور پنجاب کے اندر کافی گرمی کافی نہیں تو میں ویڈیو نہیں بنا سکیا. میں اج میں کہ اسٹارٹ کروں ویڈیو تو میں جلال پور پیر والا دے وچ آیا کھڑا راجپوت گڈیے ہوں تو ویسوں ان ٹکٹ ہے 1600 روپیہ ٹکٹ میں گن کے دی نو نمبر ان ٹکٹ ہے ان کی ماشاء اللہ ان سروس ماشاء اللہ بہترین ہے. تو ویسوں ان گری کے پاسوں نہ پتا کرے سو کیا سہولت ہے کیا سسٹم ہے یہ اڈا ہی نہیں تھا گڈی بغیر تو کھا دے. یہ سی لاہور سے جلال پور پیر والا راجپوت والے کی گڈی ہے لاری اڈے دیکھنے ہیں جلال پور پیر والا دے. اسلام آباد نہ کوئٹہ لاہور کراچی گجرانوالا فیصل آباد اس دے فون نمبر بھی ہیں نہ پورے پاکستان دے اندر ٹرانسپورٹ ماشاء اللہ چلتی پی ہے جلال پور پیر والا دے اندر. جی دوستو جی کہ میں ذکر کیتے تو اگوں میں گڈی دے اندر میں وزٹ میں کر رہے ساں تو چیک کرنے گڈی ہے کیا سہولیات ہیں کیا سسٹم ہے. تو میں گڈی دے اندر پہنچ آیا اس ٹائم پہلے میں سیٹیں لگنا میں وزٹ کرواں ہاں یار ماشاء اللہ اے سی چلیا بھی زبردست. اچھا دوستو ڈرائیور صاحب بیٹھے ہیں استاد انہوں میں یہ پوچھا حال وال کرسوں اور گپ شپ کرسوں. جی السلام علیکم استاد جی کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک ہو طبیعت ٹھیک ہے فٹ فاٹ ہو صحیح سرائے کی سمجھ آتی ہے اردو اور سنا اپنا نام کیا ہے سر؟ اچھا ماشاء اللہ شاہد. یہ گاڑی کا نام کیا ہے سر؟ راجپوت. اچھا یہ جگہ کا نام کیا ہے؟ اچھا جلال پور پیر والا. اچھا یہ آپ یہ بتائیں ہم لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ لاہور. ان کا ٹائم ٹیبل کیا ہے سر؟ 7:20. اچھا کیا بات ہے ماشاء اللہ استاد نام میں حال وال کیتے تو سواریاں بیٹھے ہیں گپ شپ کرے سوں نہ گال کرے سن سواریاں بیٹھے ہیں میں حال وال کرے سن. جی السلام علیکم. السلام سر جی کیا حال ہے ٹھیک ہو؟ الحمدللہ. السلام علیکم مولانا صاحب کیا حال ہے طبیعت ٹھیک ہے فٹ فاٹ ہو؟ نام کیا تھوڑے؟ محمد ایان. اچھا محمد ایان عبد القلطیف. اچھا کہتے بندے پیوے ملتان لاؤن؟ اچھا یہ دسو یہ بس پہلے دفعہ بیٹھے ہوئے یا پہلے بھی کہیں بیٹھے ہوئے؟ پہلے بھی بیٹھے ہیں لیکن مطلب بہاولپور یا راجپوت جی کمپنی ہے یہ پہلے دفعہ بیٹھے ہوئے. جب تو ملتان ہوتے پیوے میں سمجھے لمبا سفر کرتے ہیں.
سفر کرے تے پتہ لگدی لیکن گڈی کی میں گرمی کہ نہیں ماشاءاللہ بہر تے گرمی بہت زیادہ ہے جی جی اندر کہ نہیں اسی تے بہت صحیح ہے بس ٹھیک ہے سیٹ جو کیوں سے دادا بس تھی ویسے کوئی 70 80 ہو سکتا ہے 72 سیٹ ہو سی کم از کم یہ نا 72 سیٹ ہو سی ارادہ ہے تو نا السلام علیکم سے کیا حال ہے ٹھیک ہے اچھا بولے تھوڑا جا خیر پریشان تھے بیٹے پردے یار اسیں پردے سی ہیں بیا کریا تے خیر کیڑے ہوندے بیبے لاہور او مثال کیویں کیا جے لاہور دی ویکھیا او جمے او جمے اے دل سویرے پتہ چل دی ہاں سویرے جے 5 بجے تلا اب ماں میں چلے رگڑے سن ول سما جاتی ماں میں کر دی ٹینشن نہیں تے کیا کاروبار کردا وے کیا بات ہے مہربانی اللہ عزت دے تو گپ شپ کی میں مزید اگا وزٹ کرسا ان شاء اللہ اچھا دوستو اساں اس ٹائم لاہور دے اندر موجود ہیں اوریان نا ٹرین دے بیٹھے ہیں اس ٹائم تے لاہور دا مناظر تو دکھاؤں میں کیا منظر ہے لاہور دا گرمی کافی ہے ماحول ٹوکن کے جیسے 40 روپے نال پورا لاہور دیکھو سائیں کیا منظر ہے لاہور کا